آج کا سوال سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 سے 29 تک کی آیتوں میں قرآن کے متعلق کیا چیلنج ہے؟ آپشنز ہیں: اے، قرآن کو کوئی نہیں بدل سکتا، بی، قرآن میں کوئی اختلاف نہیں ہے، سی، قرآن میں سائنٹیفک فیکٹس بھی موجود ہیں، ڈی، قرآن کی سورہ کے جیسی ایک سورہ لے آؤ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 8 سے 20 تک کی آیتیں کن لوگوں کے متعلق ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، منافقین کے متعلق۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔